بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک اسم اسم مبارک فاطمہ. اس کی کنیکٹیویٹی, اس کا کنیکشن کس طرح میری اور آپ کی لائف سے بن سکتا ہے, اور ہم اپنی ماں جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا, جو نہ صرف ام السادات ہیں, ام الشہداء ہیں, ام الائمہ ہیں, اور ہر بر اور خیر کی ماں اور جڑ ہیں, ام السؤالی ہیں, بلکہ آپ ہر اس چاہنے والے کی ماں ہیں کہ جس کے دل میں آپ کی محبت ہے, جو آپ سے محبت رکھتا ہے, اور آپ کا نہ صرف محبت بلکہ عملی طور پر آپ کی تعلیمات کو نافذ کرتا ہے. جو اسم ہم نے آج لیا اور جس پر ہم بات کریں کہ ہم فاطمہ کی کس طرح سے اس کو ریفلیکٹ بیک کر سکتے ہیں, یہ نام جب پوچھا گیا معصوم سے کہ کیوں آپ کو اسم فاطمہ سے موسوم کیا گیا, تو بتایا گیا فاطمہ اگر اس کے لغوی معنی دیکھیں تو جدا, یونیک, منفرد, علیحدہ یا علیحدہ کرنے والی, اور روایت کے مطابق کہ خدا آپ کو حق شفاعت عطا کرے گا اور وہ اس قدر وسیع ہوگا کہ قیامت کے دن آپ اپنے چاہنے والوں کو جہنم کی آگ سے علیحدہ کر لیں گی, بچا کر لے جائیں گی, یعنی جہنم کی آگ سے علیحدہ کرنے والی. اس کا ریفلیکشن اگر میں اور آپ دیکھیں اس دنیا میں کیا ہو سکتا ہے, بینگ اے اسٹوڈنٹ, اگر ہم دیکھیں کہ فاطمہ یعنی خود بھی علیحدہ ہیں, منفرد ہیں, جدا ہیں, اور نہ صرف خود علیحدہ ہیں بلکہ جدا کرنے والی ہیں, علیحدہ کرنے والی ہیں, کس سے؟ قیامت میں ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ نار جہنم سے. اگر اس دنیا میں مجھے فاطمی بننا ہے تو نار جہنم کیا ہے, نار کیا ہے, آگ کیا ہے, عذاب کیا ہے, یعنی گناہ, یعنی وہ معصیت کہ جو انسان اس دنیا میں خدا کی کرتا ہے. تو ایک فاطمی نہ صرف یہ کہ وہ خود اس نجاست سے دور ہوتا ہے یعنی گناہوں سے دور ہوتا ہے, بلکہ وہ دوسروں کو بھی گناہوں سے دور کرتا ہے, یعنی ایک اسٹرانگ نیٹ ورک بناتا ہے اور فاطمی ہونے کا ثبوت دیتا ہے کہ وہ صرف خود علیحدہ نہیں ہے بلکہ وہ سب کو فاطمی بنانا چاہ رہا ہے, طاہر کرنا چاہ رہا ہے, علیحدہ کر دیتا ہے غلط چیزوں سے یا نجاست سے یا گناہوں سے. جیسے کہ ایک روایت میں بھی آیا ہے کہ منادی ندا دے گا کہ تم میں سے کون ہے کہ جس نے کبھی محبت فاطمہ میں کسی پیاسے کو سیراب کیا ہے, کسی کھانے کو بھوکے کو کھانا کھلایا ہے, کسی بے لباس کو لباس دیا ہے, حتیٰ کہ تم میں سے کوئی ہے کہ جس نے محبت حضرت زہرا سلام اللہ علیہا میں کسی بھی مؤمن کو, مسلمان کو غیبت یا برائی کرنے سے روکا ہے. تو یعنی فاطمی جو خود صرف برائی سے دور نہیں ہے بلکہ برائی سے دوسروں کو بھی روک رہا ہے, یہ ایک ریفلیکشن یا انداز ہو سکتا ہے فاطمی ہونے کا اور اس میں مبارک فاطمہ سلام اللہ علیہا کا. خدا بند متعال ہم سب کو فاطمی بننے کی توفیق دے, ہم خود بھی گناہوں سے اور نجاست سے علیحدہ ہوں, طہارت کی طرف جائیں, من الظلمات الى النور کا سفر میرا اور آپ کا حضرت زہرا کے ساتھ اسی طرح رہے.